وہ بندہ درجہ کے اعتبار سے بھی قیامت والے دن میں مصطفیٰ کے سبحان اللہ میرے آقا نے فرمایا من احبنی و احب حاضر و اباہما و امہما کان معی فی درجتی یوم القیامہ, جس نے مجھ مصطفیٰ سے محبت رکھی. شب ودان چاند والے رنگ ڈنگ ذوق شوق میرے ان دونوں شہزادوں امام حسن پاک امام حسین پاک سے عقیدت محبت ادب پیار والا جذبہ رکھا, ان کے ابا جان امی جان سے عقیدت ادب محبت والا جذبہ رکھا. کان مائی فی درجتی یوم القیامہ, وہ بندہ درجہ کے اعتبار سے بھی قیامت والے دن میں مصطفیٰ کے ساتھ. میرے آقا نے فرمایا ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے اصل میں کائنات کے بننے سے پہلے ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے اصل میں لوگوں کے دلوں کو دیکھا. ان اللہ نظر فی قلوب العباد فلم یجد قلبا اتقا من اصحابی ولذلك اختارهم فجعلهم اصحابا وما استحسن فهو عند الله حسن وما استكبر فهو عند الله كبير. حضور فرما ان اللہ نظر فی قلوب العباد, اللہ نے کائنات کے بننے سے پہلے اصل میں لوگوں کے دلوں کو دیکھا. فلم یجد قلبا اتقا من اصحابی, میرے صحابہ کے دلوں سے بڑھ کر کسی کا دل سکھا نہ پایا. اصل میں لوگوں کے دلوں کو دیکھا. ان اللہ نظر فی قلوب العباد فلم یجد قلبا اتقا من اصحابی ولذلك اختارهم فجعلهم اصحابا وما استحسنوا فهو عند الله حسن وما استكبروا فهو عند الله كبير. حضور نے فرمایا اللہ نے اصل میں کائنات کے بننے سے پہلے لوگوں کے دلوں کو دیکھا, میرے صحابہ کے دلوں سے بڑھ کر کسی کا دل سکھا نہ پایا. چن لیا, انہیں میرا صحابی بنا دیا. حسن, جو میرے صحابہ کو پسند ہے حج جو کیا تو وہ اللہ کو پسند ہے. حضور نے فرمایا جو میرے صحابہ کو پسند ہے وہ اللہ کو پسند ہے. سارا مجمع کہے گا جو میرے صحابہ کو پسند ہے وہ اللہ کو پسند ہے. جو گاڑی آواز سنی, جو میرے صحابہ کو پسند ہے وہ اللہ کو پسند ہے, جو انہیں نہ پسند ہے وہ اللہ کو بھی نہ پسند ہے. محمد رسول اللہ کے صحابہ بھی ان کی شان کے لائق, محمد رسول اللہ کے صحابہ بھی ان کی شان کے لائق. آج چوک کے کہنا محمد رسول اللہ کے صحابہ بھی ان کی شان کے لائق, محمد رسول اللہ کے اہل بیت بھی ان کی شان کے لائق, محمد رسول اللہ کے والدین بھی ان کی شان کے لائق, محمد رسول اللہ کے ازواج مطہرات بھی ان کی شان کے لائق, محمد رسول اللہ کے صحابہ بھی پاک. آج چوک کے چچا ایک گواہی لگنی چاہیے آج کی رات. ساڈا کیتا ہوئے جڑا سارے بنیا دا کیتا ہے, سارے سچے علماء دا کیتا ہے, 1400 سالہ امت نے جمہور اکثریت دا کیتا ہے, حضور دے صحابہ دا کیتا ہے, حضور دے اہل بیت دا کیتا ہے. میرا قرآن و حدیث تو ثابت ہے حضور کے صحابہ بھی پاک. حضور سٹیج والے بھی تھے تسی, حضور کے صحابہ بھی ماشاء اللہ, حضور کے صحابہ بھی ماشاء اللہ, حضور کے صحابہ بھی, حضور کے صحابہ بھی, حضور کے اہل بیت بھی, حضور کے ازواج مطہرات بھی, حضور کے